نادرہ آفس میں سہولیات نہ ہونے کے خلاف سول سوسائٹی کا احتجاج. شناختی کارڈ کی حصول کے لیے 60 سے 70 ٹوکن روزانہ جاری کیے جاتے ہیں. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں شیر افغان بوزدار سے. شیر افغان بتائیے گا. جی بالکل, اس وقت موجود ہوں نادرہ اور شریف آفس کے باہر جہاں پر سول سوسائٹی اپنا احتجاجی مظاہرہ کر رہی ہے. یہاں پر عملے کی شدید کمی ہے. 6 کاؤنٹر جو ہے نا یہاں پر منظور کیے گئے تھے جہاں میں سے صرف 2 کاؤنٹر جو ہے نا چل رہے ہیں, باقی تقریباً 4 کاؤنٹر جو ہے نا ابھی تک فعال نہیں ہو سکے, جس کی وجہ سے ٹوکن جو ہے نا تقریباً 60 سے 70 جو ہے نا ٹوکن نکالے جاتے ہیں, جبکہ 200 سے 250 سے 300 کے قریب افراد جو ہے نا یہاں پر آتے ہیں جو واپس چلے جاتے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں سول سوسائٹی کے صدر عمر خورشید, ان سے جانتے ہیں کہ یہ ان کا کیا مطالبہ ہے. جی بالکل, یہاں 6 کاؤنٹر منظور ہیں لیکن 2 افراد ڈیوٹی دے رہے ہیں, 4 کاؤنٹر بالکل خالی ہیں. یہاں اس شریف اور گرد نواز سے تقریباً 400 سے 500 لوگ آتے ہیں لیکن سفارش کی بنا پر 70 ٹوکن دیا جا رہا ہے, اور اس 70 کے علاوہ جو 300 سے 400 لوگ ہیں وہ واپس بغیر آئی ڈی کارڈ بنوائے واپس چلے جاتے ہیں. اور یہ سلسلہ تقریباً اس دن سے شروع ہے جس دن یہ قیام کیا گیا ہے نادرہ آفس کا. جی بالکل, اس شریف کا یہ نادرہ آفس ہے, اور میں حکام بالا سے کہوں گا ووٹ کو عزت دینے والے جو نعرہ لگا رہے ہیں ووٹر کو عزت دیں. یہ ووٹر جو اس شریف کے یہ ذلیل ہو رہے ہیں, مضافات سے 30 سے 40 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے آتے ہیں اور مسلسل 5-5 6-6 دن کرنے کے بعد خالی چلے جاتے ہیں. بہت بڑا ظلم ہے یہ لوگوں کے ساتھ.